محمد السلام وسيم حسين. عليكم. جی السلام گو علیکم. اہیڈ پلیز. وعلیکم السلام. تھینک یو. کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈیری فارم پچھلے 3 سالوں سے پاکستان میں لاس کر رہا ہے, اور پچھلے 3 سالوں میں مور دین 200 فارمز بند ہو چکے ہیں سندھ میں, صرف سندھ میں. اور یہی نہیں, اس کی وجہ سے فارمر مجبور ہے اپنے پروڈکٹ کو ایڈلٹریشن کرنے پر. میرا نام ڈاکٹر وسیم لگاری ہے, آئی ایم سی ای او اینڈ فاؤنڈر آف ایگری ریولیوشن کمپنی. ہم نے ایک کمپنی جو ہے بنائی ہے اس کانسیپٹ کے ساتھ کہ ہم ڈیری فارمر کو سپورٹ کریں, اس کی پروڈکشن کو انکریز کریں, اور اس کے لاسز کو, ان پٹ کاسٹ کو مینیمائز کرنے کی کوشش کریں. یہ تبھی ممکن ہے جب ماڈرن ٹیکنالوجی کے تھرو ہم اس فارم کو مانیٹر کریں اور ویٹنری ڈائگنوسٹک کا ہیلپ لیں اور اس کے لاسز کو ہم کم کر سکیں. تو اس پر ایک سمپل سا ہم ممبرشپ کرتے ہیں ڈیری فارمرز کی. جو فارم ہمیں فی اینیمل, ایک اینیمل کی جو ہے وہ لگ بھگ 5,000 روپے پر اینیمل ہمیں ممبرشپ کے دیتا ہے, اور ہم اس اینیمل سے 1,00,000 روپے اسے زیادہ کما کر دے رہے ہوتے ہیں اسی سے. یہ تبھی ممکن ہے جب ایک اینیمل کی جتنی کیپیسٹی ہے پروڈکشن کی, اس کیپیسٹی کو 100% ہم یوٹیلائز کریں. اور 100% تبھی یوٹیلائز ہوتی ہے جب ہم چیزوں کو پراپرلی مانیٹر کریں اور لاسز آنے سے بچائیں. جی تھینک یو سو مچ وسیم.